مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Translation Humayun Upal. Assalamu alaikum wa rahmatullah. The English translation of Surah An-Nur, verses 36 to 39, is as follows. I seek refuge with Allah from Satan the accursed. In the name of Allah, the most gracious, the ever merciful. Allah is the light of the heavens and the earth. His light is as if there were a lustrous niche, wherein is a lamp. The lamp is inside a glass globe. The globe is, as it were, a glittering star. The lamp is lit from the oil of a blessed tree, an olive, neither of the east nor of the west, whose oil well nigh would shine forth, even though fire touched it not. Light upon light, Allah guides to His light whomsoever He pleases. And Allah sets forth parables for men, and Allah knows all things full well. This light illumines houses, with regard to which Allah has ordained that they be exalted, and that His name be remembered in them. Therein do glorify Him in the mornings and the evenings. Men whom neither merchandise nor traffic diverts from the remembrance of Allah and the observance of prayer and the giving of the zakat. They fear a day in which hearts and eyes will be in a state of agitation and anguish. So Allah will give them the best reward of their deeds and give them increase out of His bounty. And Allah does provide for whomsoever He pleases without measure. As-salamu alaykum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah Ta'ala agle jume se Jamaat Ahmadiyya Britannia ka jalsa shuru ho raha hai aur aap log jo sab mere samne hain inhone is jalse ke intizamat ke tahat kaam karne ke liye apne aap ko pesh kiya hai ya unke zimme unki zimmedariyan lagayi gayi hain Allah Taala ke fazl se jaisa ki main hamesha kehta hu kaam ko janne ke lihaz se uski kaam ki nauiyat ko janne ke lihaz se uski juziyat aur tafseelat mein jaane ke lihaz se ab Jamaat Ahmadiyya Britannia bhi aur duniya mein har jagah jahan bhi jalse munaqid hote hain bahut had tak pukhta ho chuki hai aur har qisam ke kaam ko saranjam dene mein kehna chahiye mahir ho chuke hain lekin yahan jalse se ek hafta pehle baaz mulkon mein ek din pehle inspection hoti hai aur کارکنان اور کارکنات کو ان کی ذمہ داریوں کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے یہ ایک رسمی چیز اب بن چکی ہے لیکن اس رسمی بات کے باوجود یاد دہانی جو ہے وہ کروانی ضروری ہوتی ہے اور اس کی تفصیلات میں نے اپنے اس جمعے کے خطبے میں کافی حد تک بیان کر دی تھی کارکنان کے لیے سنی ہوں گی آپ نے جنہوں نے نہیں سنی سن لیں کہ ہر کارکن جو ہے صرف افسران ہی نہیں نائبین بھی ناظمین بھی معاونین بھی اپنے آپ کو بہت اہم سمجھیں اپنے شعبے میں ہر معاون جو ہے وہ اسی طرح اہم ہے جس طرح اس کا افسر اس لیے معاونین خاص طور پر جو نوجوانوں میں سے ہیں کچھ بچوں میں سے ہیں نئے شامل ہو رہے ہیں انہیں میں کہتا ہوں کہ اپنے افسران سے جو بھی آپ کو ہدایات ملیں ان کو لفظاً لفظاً پورا کرنے کی کوشش کریں اسی طرح آپ لوگ کام سیکھ سکیں گے اور اسی طرح مزید پختگی پیدا ہوتی جائے گی اور بہتری پیدا ہوتی جائے گی کسی بھی کام میں پرفیکشن تو کبھی نہیں آ سکتی اس کے راستے کھل رہے ہیں اور بہتری کی طرف قدم بڑھتے چلے جاتے ہیں اس لیے افسران بھی یہ یاد رکھیں کہ اپنے اپنے شعبے میں مزید بہتری پیدا کرنے کے لیے کیونکہ سالہ سال اب ہو چکے ہیں ایک ایک شعبے میں کام کرتے ہوئے افسران کو ناظمین کو اس میں مزید بہتری کے بارے میں سوچیں اور آئندہ سال کے لیے تجویزیں بھی دیں اپنے نقائص کو سامنے رکھیں اور یا کمیوں کو سامنے رکھیں اور آئندہ ان میں بہتری کی طرف توجہ دیں اور یہی چیز اپنے معاونین کو بھی سمجھائیں نوجوانوں کو بھی سمجھائیں کہ کام میں بہتری کے لیے میدان کھلا ہے اس لیے جو تمہاری ذمہ داری لگائی گئی ہے اس کے مطابق کام کرو جو ہدایات دی گئی ہیں اور مزید بھی سوچتے چلے جاؤ بعض دفعہ نوجوان بھی بچے بھی اچھے مشورے دے دیتے ہیں اس لیے افسران ان کی بھی بات سن لیا کریں ایک تو یہ چیز ہے دوسرے ہر کارکن صرف سیکیورٹی کے کارکنان نہیں ہر کارکن جو کسی بھی شعبے میں ہے وہ ہوشیار ہو کر اپنے جہاں فرائض سر انجام دے رہا ہے وہاں اپنے گرد و پیش کا جائزہ بھی لیتا رہے
ہر ایک یہی سمجھے کہ میرے ذمہ ایک زائد کام استعفیٰ سیکیورٹی کا بھی ہے. اور اس سال جب میں بار بار زور دے رہا ہوں اس کا خاص وجوہات ہیں, ہماری بنیاد ہے, اصل ہے, وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر انحصار, اور اس کے لیے دعاؤں کی ضرورت ہے. اس لیے ہمیشہ چلتے پھرتے بھی دعائیں کرتے رہیں, اور اپنی نمازوں میں جہاں باقاعدگی رکھیں وہاں جلسے کی کامیابی کے لیے دعائیں بھی کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اب دعا کر لیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.